Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today I am going to teach you about Unit 5 Education and Activism. It is presented by Professional Medico Plus YouTube channel. Subject Civic and Community Engagement. It is related to BSN 5th semester. Credit to her. जी स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो यूनिट 5 है, एडुकेसी एंड एक्टिविज्म। एडुकेसी क्या है और एक्टिविज्म क्या है, जिसको हम उर्दू में वकालत और फालियत कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, डिफाइन की कंसेप्ट। इसमें हम की कंसेप्ट को डिफाइन करेंगे, सच एज अ पब्लिक डिस्कोर्स, पब्लिक ओपिनियन, एडुकेसी एंड एक्टिविज्म। हमारे पास पब्लिक की जो अवामी जो गुफ्तगू किया है, अवामी राय किया है, वकालत किया है और एक्टिविज्म फालियत किया है। ओके स्टूडेंट्स, आइडेंटिफाई द रूल ऑफ एजुकेशन इन एड्रेसिंग सोशल इशू। हम आइडेंटिफाई करेंगे, जानेंगे कि वकालत का किस तरह किरदार है, जो माशरे में जो मसाइल आती है उसकी हल करने में इसका वकालत का क्या किरदार है। एक्सप्लेन द रिलेशनशिप बिटवीन पब्लिक डिस्कोर्स एंड द फॉर्मेशन ऑफ पब्लिक ओपिनियन। हम लोग जानेंगे कि अवामी जो गुफ्तगू है और अवामी राय किस तरह फॉर्म करती है, किस तरह बनाती है और इसकी आपस में फिर रिलेशनशिप क्या है, ताल्लुक क्या है। ओके स्टूडेंट्स, डिमॉन्स्ट्रेट हाउ पब्लिक ओपिनियन कैन बी शेप थ्रू इफेक्टिव पब्लिक डिस्कोर्स। हम जानेंगे कि जो अवामी राय है वो किस तरह शेप कर देती है, एक तश्कील देता है इफेक्टिव पब्लिक डिस्कोर्स को, अवामी अच्छी और फ्रूटफुल अवामी गुफ्तगू को। एनालाइज द रूल ऑफ एडुकेसी। हम एनालाइज करेंगे, तज्जिया करेंगे एडुकेसी की किरदार की इन प्रोमोटिंग सोशल जस्टिस एंड इक्वलिटी। किस तरह वो परवान चढ़ाता है, प्रोमोट करता है मुआशरी इंसाफ को और आदल और इंसाफ को। ठीक है स्टूडेंट्स, असेस चैलेंजेस इन एथिकल कंसिडरेशन एंड एडुकेशन एक्टिविज्म। हम लोग असेस करेंगे, हम लोग जानेंगे कि वकालत और फालियत को किस तरह एथिकली और एथिकल कंसिडरेशन और कौन सी चैलेंजेस है। ओके स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल जो है पब्लिक डिस्कोर्स, जो अवामी गुफ्तगू है, ये क्या है, डेफिनेशन इसका तारुफ क्या है। पब्लिक डिस्कोर्स इज द ओपन कन्वर्सेशन दैट टेक प्लेस इन सोसाइटी अबाउट इशू दैट अफेक्ट द कम्युनिटी। स्टूडेंट्स, ये पब्लिक डिस्कोर्स जो है ये ओपन कन्वर्सेशन है, खुली बातचीत है, दैट टेक प्लेस इन सोसाइटी, जो सोसाइटी में आकर होती है, सोसाइटी में होती है, अबाउट इशू दैट अफेक्ट द कम्युनिटी, वो इशू वो मसाइल जो कम्युनिटी को अफेक्ट करता है। इट्स इंक्लूड डिस्कशन एंड टाउन हॉल मीटिंग, लोकल मीडिया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, कम्युनिटी फॉर्म्स एंड पब्लिक गैदरिंग। इसमें ये कहाँ पर ये डिस्कशन होती है स्टूडेंट्स, इसमें कौन सी मतलब स्पेस शामिल है, जगह शामिल है। एंड टाउन हॉल मीटिंग, ये डिस्कशन जो होते हैं ये टाउन हॉल मीटिंग्स में होते हैं। जिस तरह हम पठान के जो लोग होते हैं उसकी हुजरा होते हैं, जगह पर मुख्तलिफ जरगे होते हैं, पब्लिक गुफ्तगू भी होते हैं और साथ मुख्तलिफ किस्म की मसाइल पे, इशू पे जरगे और बातचीत होते हैं। लोकल मीडिया, आप लोगों के पास जो लोकल मीडिया है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है, ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब है, टिकटॉक है, ये आप लोगों के पास क्या है स्टूडेंट्स, ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इस पे अवामी गुफ्तगू होते रहते हैं। कम्युनिटी फॉर्म्स एंड पब्लिक गैदरिंग, जो भी कम्युनिटी फॉर्म्स होते हैं जहाँ पे लोग उठते बैठते हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, मुल्क के हालात पे या कम्युनिटी के हालात पे जो बातचीत होते हैं, या जो पब्लिक गैदरिंग होते हैं, अदर जो पब्लिक की इज्तिमाआत होते हैं, इसमें पब्लिक डिस्कोर्स आकर होते हैं स्टूडेंट्स। अंडरस्टैंड, आर यू गेटेड माय पॉइंट। सिंपल मीनिंग इसका क्या है स्टूडेंट, इट इज हाउ सिटीजन टॉक टुगेदर अबाउट व्हाट मैटर टू देयर कम्युनिटी। ये अगर हम सिंपल वर्ड्स में कहीं, किस तरह शहरी एक दूसरे से बात करते हैं जो कम्युनिटी की मैटर होते हैं, इसके बारे में, जो एक मुल्क में जिस तरह हालात चल रहे हैं इसके बारे में जब लोग एक दूसरे के आपस में जो बात करते हैं, ये क्या है, ये पब्लिक डिस्कोर्स है। आप लोग देखें कि हमारा जो ज़्यादातर लोग देखे एक दूसरे के साथ मिलता है, या ट्रांसपोर्ट में आप देखें तो एक दूसरे के साथ जो पॉलिटिशियन पे अक्सर बात होती है, ये क्या है, पब्लिक डिस्कोर्स है। ज़्यादातर ये ट्रांसपोर्ट में जब आप लोग जाए तो देखिए एक दूसरे के साथ लोग बात करते हैं। ज़्यादातर किस चीज़ पे, पाकिस्तान में ज़्यादातर पॉलिटिशियन पे बात होती है।
फिर आते हैं जी हम की करेक्टरिस्टिक्स भी। स्टूडेंट्स, आप लोगों के पास की करेक्टरिस्टिक्स क्या है? ओपन एंड असेसिबल टू ऑल। ये जो होगा ये ओपन होगा और असेसिबल होगा सबके लिए। पब्लिक डिस्कोर्स की ये करेक्टरिस्टिक्स है कि ये ओपन होगा, इसमें हर एक बंदा शामिल होगा। ठीक है स्टूडेंट, हर इसके लिए हर बंदी के लिए रसाई होगा उधर। इंक्लूड डाइवर्स पर्सपेक्टिव, इसमें मुख्तलिफ किस्म की पर्सपेक्टिव शामिल हो जाते हैं। मतलब डाइवर्स पर्सपेक्टिव की बात होता है इधर, मुख्तलिफ किस्म की पहलू पे बातचीत होता है इधर। मतलब इसमें डिफरेंट लोग होते हैं, इसलिए उसकी आइडिया और थॉट्स डिफरेंट होते हैं, तो फिर इसमें बातचीत भी डिफरेंट्स होते हैं। टेक प्लेस इन पब्लिक फॉर्म्स, ये पब्लिक फोरम्स पे आते हैं। मतलब किस तरह, जिस तरह हमने कहा कि टाउन हॉल मीटिंग में, लोकल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, ये सब के सब ये पब्लिक गैदरिंग, ये क्या है? पब्लिक फोरम्स है। शेप्स हाउ पीपल अंडरस्टैंड्स इशू, हम लोग जानेंगे कि सॉरी, शेप हाउ पीपल अंडरस्टैंड इश्यूज, किस तरह हम शेप देते हैं लोग जब इशू को अंडरस्टैंड करें। ठीक है स्टूडेंट्स। पब्लिक ओपिनियन सेकंड पे है। पब्लिक ओपिनियन अवामी राय क्या है? पब्लिक ओपिनियन इज द कलेक्टिव एटीट्यूड और बिलीव that the majority of people in a community hold about a specific issue at a particular time. स्टूडेंट्स, पब्लिक ओपिनियन क्या है? ये भी है कलेक्टिव एटीट्यूड। इस तरह नहीं है कि इनफरादी है, ये भी इज्तिमाई है, आप लोगों का रिस्पांस है या बिलीव है दैट द मेजॉरिटी ऑफ पीपल इन कम्युनिटी होल्ड, कि बहुत से लोग आपस में होल्ड करते हैं कम्युनिटी में अबाउट अ स्पेसिफिक इशू एट ए पर्टिकुलर टाइम। जो स्पेसिफिक इशू आता है, मसला आता है एक खास टाइम पे, एक खास टाइम पे जो मसला आता है, तो इस पे क्या होता है स्टूडेंट्स? पब्लिक डिस्कोर्स होता है। बहुत से लोग इस पे बैठकर बात करता है, एक दूसरे से बातचीत करता है, उससे फिर क्या होता है? पब्लिक ओपिनियन जाहिर होता है, उभरता है। ओके स्टूडेंट्स, सिंपल मीनिंग इसका क्या है? इट इज व्हाट मोस्ट पीपल इन कम्युनिटी बिलीव अबाउट अ टॉपिक। बहुत से लोग जो होते हैं एक टॉपिक पे क्या बिलीव रखता है, मतलब किस तरह यकीन करता है, किस तरह मतलब उसको देखता है, किस तरह पॉइंट ऑफ व्यू पे, कौन से एंगल से उसको देखता है, ये क्या है स्टूडेंट्स? ये पब्लिक ओपिनियन है। की करेक्टरिस्टिक इसका क्या है? रिफ्लेक्ट्स मेजॉरिटी व्यू, इसमें मतलब मेजॉरिटी व्यू देखेंगे, मतलब इसमें बहुत लोग इस पे इसके बारे में थिंकिंग करेंगे कि किस तरह हम ये प्रॉब्लम, इस इशू को हल करेंगे। चेंज ओवर टाइम, ये डायनामिक है, चेंज होता है टाइम के साथ। मतलब एक वक़्त ऐसा होता है कि किसी के बारे में हमारा ओपिनियन मतलब नेगेटिव होता है। इस तरह इस ये फिर चेंज हो जाता है, एक टाइम इस तरह आ जाता है कि फिर हमारा ओपिनियन चेंज होता है, वो पॉज़िटिव, उस बंदे के के बारे में हमारा ख़यालात, एक्सप्रेशन जो होगा फिर पॉज़िटिव होगा। ये डायनामिक है। इन्फ्लुएंस बाय पब्लिक डिस्कोर्स, ये इन्फ्लुएंस होता है पब्लिक डिस्कोर्स से। ज़्यादातर अगर लोग कहें कि ये बंदा जो है ये ठीक है, फिर हमारा सोच पॉजिटिव हो जाता है उस बंदे के बारे में, या अगर कहे कि ये गलत है, फिर हम कहते हैं कि ये बंदा भी गलत है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये डिपेंड करता है कि पब्लिक किस तरह डिस्कोर्स करता है, पब्लिक किस तरह इसके बारे में गुफ्तगू, किस चीज़ के बारे में लोग किस तरह गुफ्तगू करते हैं, एक आदमी के बारे में, एक हीरो के बारे में, एक आर्टिस्ट के बारे में। ठीक है स्टूडेंट्स, एक मसाइल के बारे में किस तरह वो किस एंगल से देखता है, किस तरह मतलब इसके बारे में अवामी गुफ्तगू किया है। ड्राइव सिविक एक्शन, फिर इससे क्या होता है? जिस तरह आपकी ओपिनियन होता है, फिर इससे आपकी एक्शन, मतलब ओपिनियन जब आ जाता है, बहुत लोगों की ओपिनियन जब इकट्ठा हो जाता है, तो फिर ये एक्शन को अमल लेता है। ठीक है स्टूडेंट्स। एडुकेसी वकालत क्या है? एडुकेसी इज द प्रोसेस, एडुकेसी आप लोगों की साथ वो प्रोसेस है of supporting a cause or recommending a change through persuasion. एडुकेसी आप लोगों के पास ये अमल है कि सपोर्ट अ काज, एक मकसद को सपोर्ट कर देता है, और रिकमेंडेड अ चेंज थ्रू परसुएस, या इस तरह चेंज या तब्दीली को रिकमेंड कर देता है थ्रू परसुएशन, किसके जरिए? कायल करने की। आप लोग कायल करेंगे कि अगर हम ये चेंजेस कम्युनिटी में लाएंगे तो इससे कम्युनिटी पॉजिटिव डायरेक्शन में जा सकता है। एजुकेशन, या हम इसको लोगों को एजुकेशन एजुकेशन प्रोवाइड करें, उसको एजुकेट करें। एंड नेगोशिएशन, या उसके उसके साथ बातचीत करें। वकालत ये है कि जब
کوئی بھی چینجز ہم کریں، ٹھیک ہے، کمیونٹی میں، اگر کمیونٹی میں اس طرح لوگ ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ متفق نہیں ہوتے اگر آپ چینجز لاتی ہے، تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ان لوگوں کو قائل کریں، پرسویشن ادھر لگا ہے، آپ لوگ قائل کریں کہ میں یہ چینج لاتا ہوں یا میں یہ چینج کرنے جا رہا ہوں، وہ آپ ہمارے ساتھ دیں، تو آپ اس کو قائل کریں کہ جو میں ایکشن لیتا ہوں تو یہ پازیٹیو ڈائریکشن میں لیتا ہوں، اور اس سے کمیونٹی پازیٹیو ڈائریکشن میں جانے کی بہت سے چانسز ہے۔ ایجوکیشن کے تھرو ہم ایجوکیٹ کریں یا نیگوشیشن، اس کے ساتھ آپ بات چیت کریں۔ ایٹس ورک ود این ایگزسٹنگ سیوک سسٹم اینڈ اسٹرکچر، یہ کام کرے گا جو ایگزسٹنگ سیوک سسٹم ہے، جو معاشرے کی جس معاشرے میں آپ رہتے ہیں، اس کی مطلب اس سسٹم اور اسٹرکچر کے مطابق یہ ایڈوکیسی آپ کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے، مطلب یہ ہے کہ جو پاکستان میں کی جو مطلب اسٹرکچر کیا ہے، پاکستان کے اسٹرکچر کون سی مطلب اسٹرکچر پہ بیسڈ ہے، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 پہ بیسڈ ہے۔ اگر آپ جو کیس بھی لڑنا چاہتے ہیں تو مطلب اس ملک میں رہتے اس ملک کی لاز اینڈ رول کو فالو کرنا ہوگا۔ اوکے، یہ ایڈوکیسی کے لیے شرائط ہیں۔ Simple meaning: it is speak up and persuading other to create change in the community. دوسروں کو مطلب قائل کرنا اور بات چیت کرنا یا لیڈنگ کرنا ہے، ٹو کریٹ چینجز، کیا کریں، کریٹ کریں مطلب بنائے چینجز ان کمیونٹی، کمیونٹی میں چینج لائے، مطلب بات کرنا ہے اور دوسروں کو قائل کرنا ہے کہ میں کس طرح چینجز لاؤں گا ایک کمیونٹی میں۔ کی کریکٹرسٹک اس کی کیا ہے؟ یوز ایویڈینس اینڈ ریزننگ، آپ استعمال کریں گے ایویڈینس، آپ کے ساتھ ثبوت ہوگا۔ ایڈوکیٹ کے پاس کیا ہوتا ہے؟ ثبوت ہوتا ہے نا، وکیل کے ساتھ ثبوت ہونا، اور پھر ریزننگ بات کرنا۔ اگر اس کے پاس ریزن نہیں ہوتا، ایویڈینس نہیں ہوتا، تو وہ پھر ایڈوکیسی بھی نہیں کر سکتا، وکالت نہیں کر سکتا۔ اگر ایک کیس وہ لڑ رہا ہے معاشرے کے لیے یا سوسائٹی کے لیے یا کسی فرد کے لیے، تو پھر اگر اس کے پاس ایویڈینس نہیں ہوتا تو وہ کیس وہ نہیں لڑ سکتا، ریزننگ نہیں ہوگا، پھر کے پاس ریزن نہیں ہوگا۔ ورک ود ان سسٹم، وہ کام کرے گا اس سسٹم کے لیے، کمیونٹی کے لیے، ایک کنٹری کے لیے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، بلڈز ریلیشن شپ اینڈ کولیشن، یہ کیا کرے گا؟ بلڈ کرے گا ریلیشن شپ کو اور اتحاد کو۔ پروپوز پریکٹیکل سولوشن، کیا کرے گا؟ یہ پریکٹیکل سولوشن کو پروپوز کرے گا۔ اوکے اسٹوڈنٹس، جی اسٹوڈنٹ، ایکٹیویزم، فعالیت، فعالیت آپ لوگوں کے پاس کیا ہے؟ ایکٹیویزم از دا یوز آف ڈائریکٹ اپن فورسفل ایکشن ٹو ڈیمانڈ سیوک اور سوشل چینجز۔ ایکٹیویزم جو ہے یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، ڈائریکٹ براہ راست استعمال کرتے ہیں۔ اپن فورسفل ایکشن، یہ کیا ہے؟ اکثر فورسفل ایکشن ہے، ایکشن ٹو ڈیمانڈ، یہ کس چیز کے ہے؟ ڈیمانڈ کرتا ہے سیوک اور سوشل چینجز، وہ جو سیوک یا سوشل چینجز آتے ہیں اس کے بارے میں لوگ پھر فورسفلی ایکشن کرتے ہیں۔ دس انکلوڈ پروٹیسٹ، اس میں کیا شامل ہے؟ پروٹیسٹ شامل ہے، پبلک ڈیمونسٹریشن، بائیکاٹ اینڈ آرگنائز کلیکٹیو ایکشن، مطلب اس میں عوامی مظاہرین، پبلک ڈیمونسٹریشن، بائیکاٹ کرتے ہیں لوگ، اینڈ اور آرگنائز کلیکٹیو ایکشن، اس کی ایکشن جو ہوگا، عمل جو ہوگا، یہ آرگنائز ہوگا۔ جس طرح پی ڈی ایم تھا پاکستان میں، تو یہ کیا تھا اسٹوڈنٹس؟ یہ آرگنائز کلیکٹیو گروپ تھا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ یہ مطلب ایک بندہ اپنے رائٹ کے لیے یا سوسائٹی کی رائٹ کے لیے جب پوچھتا ہے، مطلب وہ ایڈوکیسی کے تھرو نہیں ہوتا، پرسویشن کے تھرو نہیں ہوتا، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر ایکٹیویزم وجود میں آتا ہے۔ سمپل میننگ، اس کا سمپل مطلب کیا ہے؟ اٹ از اے اسٹرانگ ایکشن ٹو ڈیمانڈ چینج، اس کا ایک اسٹرانگ ایکشن ہوتا ہے، اس کا ڈیمانڈ کیا ہوتا ہے؟ اس کا ڈیمانڈ ہوتا ہے چینج۔ وین پرسویشن alone ڈز ناٹ ورکنگ، جب پرسویشن اکیلا بھی کام نہیں کرتا۔ جب آپ ایڈوکیسی کرتے ہیں اور ایڈوکیسی فیل ہو جاتی ہے، مطلب آپ ایڈوکیسی کے تھرو مطلب ایک ملک میں آپ رہتے ہیں، اس میں آپ آئین اور لا کے مطابق اپنی حقوق مانگتے ہیں، تو پھر اگر آپ کو کوئی نہیں دیتا تو پھر
ایکٹیویزم وجود میں آتا ہے. کی کریکٹرسٹک کون سے ہیں؟ یوز ڈائریکٹ ایکشن، اس میں براہ راست ایکشن لوگ لیتے ہیں. اپن کانفرٹینشنل، یہ کیا ہے؟ کانفرٹینشنل ہے، مطلب اس میں اکثر ٹکراؤ آتی ہے، مطلب زور زبردستی سے ہوتے ہیں تو اس لیے اس میں ٹکراؤ آتی ہے لوگوں کے درمیان. موبلائز گروپ آف پیپل، اس میں موبلائز گروپ آف پیپل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. کریٹ پبلک پریشر، اس سے پھر کیا ہوتا ہے؟ پبلک پریشر آتے ہیں، جو لیڈر ہوتا ہے اس پہ لوگوں کا پریشر آتے ہے، تو اس پریشر کی بنا پہ پھر وہ جو چینجز لوگ چاہتا ہے اپنی کمیونٹی میں یا سوسائٹی میں، تو پھر وہ وجود میں آتے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. دا رول آف ایڈوکیسی ان ایڈریسنگ سوشل ایشو، اب وکالت کا کیا کردار ہے سوشل ایشو کی حل کرنے میں؟ ایڈوکیسی پلے این اسینشیل رول ان سالونگ کمیونٹی پرابلمس. ایڈوکیسی بہت اہمیت رکھتی ہے، کمیونٹی پرابلم کو سالو کرنے میں بہت اہمیت کی حامل ہے، بہت کردار ادا کرتی ہے، بہت اچھے کردار ادا کرتی ہے. It act is a bridge between identifying a problem and finding a solution through civic engagement. یہ مطلب کیا کر دیتا ہے؟ یہ ایک پل کی طرح کام کرتا ہے کہ جو مسائل ہوتا ہے، جو پرابلمز ہوتا ہے ایک کمیونٹی میں، اس کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے اور اس کو کے لیے پھر سلوشن بھی ڈھونڈتا ہے سیوک انگیجمنٹ میں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. ایڈوکیسی یہ ہے کہ جو مسائل کمیونٹی میں آتے ہیں تو اس کو مطلب آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، پھر اس کے لیے سلوشن بھی، مطلب اس کے لیے سلوشن کی ویز بھی سجیسٹ کرتے ہیں کہ کس طرح یہ سلوشن حل کرنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. فنکشن آف ایڈوکیسی، ایڈوکیسی کا فنکشن کیا ہے؟ کام کس طرح کام کرتا ہے؟ فنکشن اینڈ ایکسپلینیشن. گیو وائس اسپیکس فار کمیونٹی ممبر who may not be heard by decision maker. یہ وائس کو مطلب ابھرتا ہے جب ایڈوکیسی ایک معاشرے میں ہوتا ہے، ایک کمیونٹی میں ہوتا ہے. اسپیک فار کمیونٹی ممبر، یہ ان لوگوں کے لیے بولتا ہے who may not be heard by decision maker، جو لا کو بناتی ہے، جو ڈیسیجن کو بناتی ہے، ان لوگوں کے بارے میں بولتا ہے، اس کی آواز بنتے ہیں. جس طرح مارجنلائزڈ گروپ جو ہوتا ہے جو کمیونٹی میں، اس کو ہم کوئی کچھ ویلیو بھی نہیں دیتا، ان لوگوں کے لیے ایڈوکیٹ جو ہوتا ہے، جو ایڈوکیسی کرتا ہے، اس کی جو انٹرسٹ ہوتے ہیں، جس کی نیڈز ہوتے ہیں، مطلب اس کو جو بیسک نیڈ ہوتے ہیں اگر کمیونٹی میں نہیں پرووائڈ ہوتے تو اس کی ایڈوکیسی کرتا ہے، اور اس کی جو بات ہوتی ہے وہ ڈیسیجن میکر تک پہنچاتے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. رائز اویئرنیس، برنگ ہیڈن کمیونٹی پرابلم انٹو پبلک ویو. ایڈوکیٹ کا یہ کام ہے کہ جو مسائل کمیونٹی میں اس طرح پڑے ہوتے ہیں کہ لوگ اس کو مطلب نہیں دیکھتے، لیکن جب فیوچر میں اس سے بہت بڑی پرابلم کریٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ مسائل ایڈوکیٹ کا یہ کام ہے کہ یہ جو سوسائٹی کا ایڈوکیسی کرتا ہے، اس کا یہ کام ہے جو مسائل ہوتے ہیں اور اس کو لوگ کی مطلب لوگ اس کو نہیں دیکھتا یا لائٹ لیتا ہے، تو اس کو مطلب کیا کر دیتے ہیں، پبلک کی ویو کو سامنے لے کے آتی ہے کہ مطلب یہ جو پرابلم ہے، یہ جو ایشو ہے، یہ اس کو سالو کرنا ضروری ہے. پرپز سولوشن proposes solution suggest clear practical way to fix community issue. یہ مطلب سجیسٹ کرتا ہے کلیئر، بہت صاف، ٹرانسپیرنٹ، پریکٹیکل ویز ٹو فکس کمیونٹی ایشو، کس طرح کمیونٹی ایشو کو فکس کرنا ہے، ٹھیک کرنا ہے. یہ ایڈوکیٹ کا کام ہے جو کمیونٹی کی ایڈوکیسی کرتا ہے. انفلوئنس ڈیسیجن میکر pursues local government, elected officials and institution to act. یہ انفلوئنس کرتا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کو قائل کر دیتا ہے، لوکل گورنمنٹ کو، جو منتخب آفیسر ہوتے ہیں، اور انسٹیٹیوشن کو، کہ اس طرح یہ مسئلہ جو ہے یہ اس کمیونٹی میں آیا ہے، اس سوسائٹی میں آیا ہے، اس کو حل کرے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. حل کرنے کے لیے پھر کوشش بھی کرتا ہے ساتھ. builds coalition, bring together diverse group around a common cause.
बहुत से लोगों को इकट्ठा कर देती है, डाइवर्स ग्रुप को एक दूसरे के साथ इकट्ठा कर देता है अराउंड अ कॉमन काज, एक कॉमन मकसद के लिए, एक मकसद के लिए लोगों को मुतहिद कर देता है। ये एडुकेसी का काम है, ये एडुकेट का काम है कि बहुत अगर अगर आप देखें तो हमारा जो मुल्क है पाकिस्तान में बहुत से लोग रहते हैं, बहुत से कास्ट वाले रहते हैं, बहुत से मतलब अगर देखें तो प्रोविंस में डिफरेंट है। पंजाबी अलग है, पठान अलग है, बलूची अलग है, इसी तरह सिंधी अलग है, ये सब एक दूसरे से अलग है। इसके लिए भी एडुकेट की ज़रूरत है कि इसकी एडुकेसी करे और इसको मुतहद करे। अगर अच्छा लीडर आ जाता है तो वो रूल प्ले करता है एज ए एडुकेट, वो भला किसी तफरीक की ना रंग नस्ल की वगैरह ये सब कुछ को पीछे छोड़ता है। इस इसका मकसद फिर क्या होता है, किस तरह अपनी आवाम को मतलब यूनाइट करे, मुतहद करे। ओके स्टूडेंट्स, क्रिएट्स अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही जिसको हम कहते हैं, हु लीडर रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर डिसीजन। ये एडुकेट क्या कर देता है, जो जिस मुआशरे में एडुकेसी का कंसेप्ट हो वो अपनी लीडर से पूछता है कि जो काम भी करता है तो इससे लोग पूछता है, लीडर से अपनी राय पूछते हैं कि आपने ये काम क्यों किया, इसके क्या इंपॉर्टेंस थी। ठीक है स्टूडेंट्स, व्हाई एडुकेसी मैटर एंड सिविक एंगेजमेंट। सिविक एंगेजमेंट में किस तरह एडुकेसी मैटर करता है, क्यों इसकी अहमियत है सिविक एंगेजमेंट में। रीजन और एक्सप्लेनेशन। डेमोक्रेसी रिक्वायर्ड पार्टिसिपेशन। डेमोक्रेसी क्या चाहती है स्टूडेंट्स, पार्टिसिपेशन। इसके लिए डेमोक्रेसी के लिए पार्टिसिपेशन बहुत अहम है। सिटीजन मस्ट एंगेज टू मेक डेमोक्रेसी वर्क। सिटीजन के लिए सिटीजन के लिए ज़रूरी है कि वो एंगेज रहे डेमोक्रेसी वर्क में। ठीक है स्टूडेंट्स, मुआशरे में इस तरह लोग होते हैं कि वो एडुकेट करता है लोगों को, एडुकेसी करता है लोगों को कि आप लोग शामिल हो जाओ डेमोक्रेसी में, क्योंकि डेमोक्रेसी में शामिल होने का मकसद ये है कि डेमोक्रेसी आप लोगों के लिए, डेमोक्रेसी एज फॉर द पीपल, डेमोक्रेसी लोगों के लिए। इसलिए इसलिए वो एडुकेट आपको कहेगा कि आप लोग इसमें शामिल हो जाओ, आप लोग डेमोक्रेसी जमहूरियत में शामिल हो जाओ, क्योंकि जब आप लोग शामिल हो जाओगे तो अपनी इंटरेस्ट की लीडर आप लोग ला सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, प्रॉब्लम्स गो अननोटिस, मेनी कम्युनिटी इशू रिमेन हिडन विदाउट एडुकेशन। इस तरह बहुत से कम्युनिटी है कि इसमें इशू रिमेन छुपे रहती है अगर इसमें क्या ना हो जाए, एडुकेसी ना हो जाए। इसलिए जो प्रॉब्लम होती है वो एडुकेट जो जो होता है उसको लोगों को दिखा देता है कि ये प्रॉब्लम है, ये फ्यूचर में हम लोगों के लिए मसाइल क्रिएट कर सकते हैं। सोल्यूशन नीड कैंपेन्स। सोल्यूशन के लिए क्या ज़रूरी है, कैंपेन ज़रूरी है। नीड्स आइडिया बिकम एक्शन व्हेन समवन एडुकेट फ्रॉम देम। आइडिया एक्शन में आती है, लोगों की जब आइडिया होती है वो कंबाइन हो जाते हैं, जब लोग एक दूसरे के साथ मुतहिद होते हैं तो इसकी एक आइडिया बन जाती है, मतलब इसकी एक नज़रिया बन जाती है। और उस नज़रिया पे लोग फिर क्या कर देते हैं, काम कर देते हैं व्हेन समवन एडुकेट फॉर देम, और इसके लिए कोई उसको एडुकेट करे। ठीक है स्टूडेंट्स, पावर एम्बेलेंस एग्जिस्ट एडुकेसी लेवल द प्लेइंग फील्ड फॉर मार्जिनाइज्ड ग्रुप। जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि अगर एडुकेसी न हो एक कम्युनिटी में तो फिर मार्जिनलाइज जो ग्रुप होगा वो सफ़र होगा। ठीक है, उसकी मतलब इंटरेस्ट, इसकी नीड्स, बेसिक जो नीड होती है उसको कम्युनिटी में प्रोवाइड नहीं होगा। रिलेशनशिप बिटवीन पब्लिक डिस्कोर्स एंड पब्लिक ओपिनियन। पब्लिक जो अवामी राय है और अवामी गुफ्तगू है, इसकी दरमियान कौन से रिलेशनशिप है। पब्लिक डिस्कोर्स एंड पब्लिक ओपिनियन आर क्लोजली कनेक्टेड। ये एक दूसरे के साथ क्या है, क्लोजली कनेक्टेड है। वन क्रिएट्स द अदर, एक दूसरे को बनाते हैं। द रिलेशनशिप एक्सप्लेन, इसके लिए फार्मूला है। जब इशू आता है हमारे जो कम्युनिटी है, सोसाइटी है, फर्स्ट इस इशू पे क्या होता है, लोगों के सामने आता है, इस पे पब्लिक डिस्कोर्स होता है। ठीक है स्टूडेंट, पब्लिक डिस्कोर्स डिस्कोर्स क्या है, ये अवामी बातचीत है, गुफ्तगू है। फिर जब एक बात सामने आता है तो इस पे बहुत से लोग मतलब थिंकिंग करता है, शेप थिंकिंग। शेप का मतलब है तश्कील देता है थिंक को, थिंक फॉर्म पब्लिक ओपिनियन।
ایک جب پبلک ڈسکورس میں ایک بندہ نہیں ہوتا، بہت سے لوگ اس پہ بات چیت کرتا ہے، پھر جب لوگ بات چیت کرتا ہے اس کی مائنڈ میں ایک بات آ جائے تو اس پہ پھر سوچ کرے گا، لوگ پھر اس پہ کیا کرے گا، سوچ کرے گا، سوچ کرنے کے بعد اس سے پھر اوپینین کریٹ ہو جاتے ہیں، جب بہت سے لوگ کی رائے دیتے ہیں ایک کام کے بارے میں تو پھر اس سے پھر کیا آ جاتا ہے وجود میں، جب بہت سے لوگ ایک چیز کے بارے میں اوپینین دیتا ہے تو پھر اس کے بارے میں اس کی بات کون سی اسٹیپ آتی ہے، اس پہ پھر ایکشن بھی کرے گا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ جب ایک کام ہے ایک مسئلہ ہے، جب آ جاتا ہے اس پہ لوگ گفتگو کرتا ہے، آپس میں بیٹھتا ہے، بات چیت ہوتا ہے، پھر اس پہ سوچ کرتا ہے، پھر اس سے اوپینین کریٹ ہوتا ہے، اوپینین سے پھر کیا جنریٹ ہوتا ہے، ایکشن، کہ ہم کس طرح کام کریں گے، پھر اس کام پہ لاہ عمل سے ہوگا. ہاؤ اٹ ورک، کس طرح یہ کام کرتا ہے. پبلک ڈسکورس بگین، پیپل اسٹارٹ ٹاکنگ اباؤٹ این ایشو ان پبلک فورمز. جب ایک ایشو آتا ہے تو اس پہ لوگ کیا کر دیتے ہیں، پبلک ڈسکورس کرتا ہے، ٹاکنگ کرتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ اس ایشو پہ. پبلک جو فارم تھے، میٹنگ ہال ہم نے کہا، سوشل میڈیا، جو لوکل میڈیا ہوتا ہے، یہ کیا ہے، فارمز ہے، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. انفارمیشن اسپریڈ، انفارمیشن کیا ہو جاتی ہے، اسپریڈ ہو جاتی ہے. فیکٹس، ایموشن اینڈ آرگومنٹ آر شیئرڈ. اس میں صرف فیکٹس نہیں، ایموشن بھی ساتھ شیئر ہوگا. اگر فیکٹس کے ساتھ ایموشن ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، انفارمیشن بہت اچھے ہوتے ہیں. اگر ایک ایڈوکیٹ ہوتا ہے، ایڈوکیسی کرتا ہے تو وہ فیکٹس اور ایموشن دونوں کو ملاتا ہے تو لوگوں کو اچھی طرح سے مطلب وہ ایواک کر دیتا ہے. اینڈ آرگومنٹ اور شیئر، اور اس میں آرگومنٹ دلائل شیئر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. ویو آر ٹیسٹڈ، ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز آر ڈیبیٹ اینڈ ڈسکسڈ. اس میں مختلف قسم کی پہلو پہ بات ہوتی ہے، ڈفرینٹ پہلو پہ، اور پھر اس پہ ڈیبیٹ بھی ہوتے ہیں، بات چیت بھی ہوتے ہیں، اور ڈسکشن بھی ہوتے ہیں. اور ویو آرٹسٹ کا مطلب ہے اس میں مختلف قسم کے لوگ بیٹھتے ہیں، مختلف قسم کے لوگ شامل ہو جاتے ہیں پبلک ڈسکورس میں. کنسنسس ایمرج، a dominant view become widely accepted. اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے لوگ ایک پوائنٹ آف ویو پر جب متفق ہو جاتے ہیں، بہت سے لوگوں کا سیم اوپینین آ جائے تو اس کا مطلب بات ماننا پڑے گا، ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ بہت سے لوگ ایک پوائنٹ پہ اتفاق کرے تو اس کا بعد پھر کیا کرنا پڑے گا، ماننا پڑے گا. جس طرح ایک سینٹینس بھی ہے، میجارٹی ایز اتھارٹی، اس طرح کی سینٹینس ہے کہ جب بہت سے لوگ متفق ہو جائیں تو پھر اس کی بات ماننا پڑے گا. پبلک اوپینین فارمز، دا میجارٹی ہولڈ اے کلیئر بلیف اباؤٹ دا ایشو. اور یہ بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ اگر کلیئر بلیف دے گا ایک ایشو کے بارے میں تو پھر کیا ہوگا، اس پہ متفق ہوگا. ایکشن فالو، پھر ایکشن کس طرح فالو کرے گا. ڈیسیجن میک ریکوائر ٹو پبلک پریشر. آپ لوگوں کو پتا ہے جب ایک لیڈر ہوتا ہے تو وہ اس طرح ایک فیصلہ کرے کہ وہ کمیونٹی کے خلاف ہو تو لوگ پھر کیا کر دیتا ہے، ایکٹیویزم کو اپناتا ہے. جب ایکٹیویزم آتا ہے تو اس سے لیڈر جو ہوتا ہے اس پہ پریشر آ جاتا ہے، لوگ پروٹیسٹ کرتا ہے، عوامی مظاہرے ہوتا ہے، تو اس لیے سے اس کی وجہ سے پھر جو چینجز کرنا پڑتا ہے کمیونٹی میں لیڈر کے لیے. فیکٹر دیٹ انفلوئنس دا ریلیشن شپ، وہ فیکٹر جو انفلوئنس کر دیتا ہے ریلیشن شپ کو. فیکٹر اور اس کی امپیکٹ. میڈیا کوریج شیپ وٹ ایشو پیپل ڈسکس. یہ تشکیل دیتا ہے کہ شکل دیتا ہے کہ کون سی جو ایشوز ہوتے ہیں وہ ڈسکس ہوتے ہیں سوسائٹی میں. میڈیا کوریج اگر پازیٹیو وے پہ دے گا تو پھر وہ ایشو بہت اچھی طریقے سے حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. کریڈیبل وائس، ٹرسٹڈ جو وائس ہوتی ہے، ٹرسٹڈ لیڈر انفلوئنس پبلک بلیف. جو ٹرسٹڈ لیڈر ہوتی ہے وہ لوگوں کی بلیف کو کیا کر دیتے ہیں، انفلوئنس، اس پہ اثر انداز ہوتے ہیں. اگر ہمارے ساتھ ایک لیڈر ہوتا ہے اس لیڈر پہ ملک میں 90% لوگ سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں اس لیڈر سے تو پھر لوگ اس لیڈر کی بات کو مانے گا. اگر وہ بات کرے گا تو لوگ اس کو فالو کرے گا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. ریپیٹیشن،
ریپیٹڈ میسج آر مور لائکلی ٹو بی ایکسیپٹیڈ. جو ریپیٹڈ میسج ہوگا بار بار ریپیٹ ہو جائے گا تو لوگ وہ زیادہ ایکسیپٹ کرے گا. ایموشنل کنیکشن، پھر ہمارے ساتھ ایموشنل کنیکشن کیا ہے؟ پرسنل اسٹوری کریٹ اسٹرانگر اوپینین. پرسنل جو اسٹوری ہوگا وہ زیادہ کیا ہوگا؟ اسٹرانگر اوپینین اس کا ہوگا. کریٹ اسٹرانگر اوپینین دے گا. ایویڈینس، فیکٹ اینڈ ڈیٹا اسٹرینتھ آرگومنٹ. آپ کے پاس جو فیکٹ ہوگا جو ڈیٹا ہوگا یہ کیا کر دیتا ہے؟ اسٹرینتھن کر دیتے ہیں آرگومنٹ کو، دلائل کو. شیپنگ پبلک اوپینین تھرو افیکٹو پبلک ڈسکورس. کس طرح پبلک اوپینین کو ہم شیپ کر تشکیل دیتا ہے افیکٹو پبلک ڈسکورس کو. پبلک اوپینین از ناٹ انسیڈنٹل. پبلک اوپینین جو ہوتا ہے یہ ایکسیڈنٹل نہیں ہوتا ہے. اٹ کین بی ڈیلیبریٹلی شیپ تھرو اسکلفل کمیونیکیشن. یہ جو آہستہ آہستہ شیپ ہوتی ہے ایک اسکلفل کمیونیکیشن کے تھرو. افیکٹو پبلک ڈسکورس یوز اسپیسیفک اسٹریٹجیز. افیکٹو پبلک ڈسکورس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں کیا؟ اسپیسیفک خاص اسٹریٹجیز، لاہی عمل کو. 5 strategies for shaping public opinion. Strategy, how it works. Framing. Present the issue in a way that connects to community value. اس طرح ہم ایشو کو پریزنٹ کر لیں گے اس طرح کہ وہ کنیکٹ ہو جائے کمیونٹی کی، پیپل کی ویلیو کے ساتھ. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. ہر ہر ایک سوسائٹی یا کمیونٹی کی اپنی اقدار ہوتے ہیں. ہر ایک کمیونٹی یا سوسائٹی میں اگر ریلیجن کی بات کریں تو وہ خاص چیز کو ویلیوز دیتا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. کریڈیبل میسنجر. کریڈیبل میسنجر کا مطلب ہے ٹرسٹڈ میسنجر، پیغام رسانے والا جو ٹرسٹڈ ہو. یوز ٹرسٹڈ وائس لائک اے لوکل لیڈر. جو لوکل لیڈر ہوتا ہے، ایکسپرٹ اینڈ افیکٹڈ ریزیڈنٹس. یا جو آپ کے پاس لوکل لیڈر ہوگا یا ایکسپرٹ ہوگا جس کے پاس بہت تجربہ ہے. این افیکٹڈ ریزیڈنٹ، جو افیکٹڈ کیا ہے؟ ریزیڈنٹ سے. ریپیٹیشن، ریپیٹ دا میسج کنسسٹنٹلی اکراس ڈفرینٹ پلیٹ فارم. اگر ہم ریپیٹ کریں گے ایک میسج کو بار بار تو وہ پھر کیا ہوگا؟ وہ اوپینین بہت افیکٹیوفل، پھر کیا ہوگا؟ بہت افیکٹیوفل ہوگا. ایموشنل اپیل، یوز اسٹوری اینڈ ایکسپیرئنس دیٹ ٹچ پیپل ہارٹ. اس طرح ایموشنل اسٹوری ہم بنائیں گے یا ایکسپیرئنس شیئر کریں گے کہ لوگوں کو، دلوں کو کیا کریں؟ ٹچ کریں. ایویڈینس، پرووائڈ فیکٹ ڈیٹا اینڈ پروف ٹو سپورٹ دا آرگومنٹ. ہم پرووائڈ کریں گے فیکٹس کو، ڈیٹا کو، پروف ٹو سپورٹ دا آرگومنٹ جو دلائل کو سپورٹ کریں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس.